اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں آمنہ علاؤالدین سوشل ویلفیئر ٹرسٹ شاہ فیصل کالونی کے کارکن کی حیثیت سے آپ سب سے مخاطب ہوں۔ کل شاہ فیصل کالونی ملر ٹاؤن سی این جی پمپ والی گلی میں ایک انتہائی افسوسناک حادثہ رونما ہوا، وہ شاید گیس کا بلاسٹ تھا یا سیوریج کی لائٹ پہ بلاسٹ تھا، اور اس میں ایک ہی گھر کے جو مکین تھے وہ بالکل گھر تباہ ہو چکا ہے۔ میں اس کے ساتھ ساتھ ویڈیوز بھی آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور یہ ویڈیو بھی میں بحالت مجبوری بنا رہا ہوں کیونکہ آج کل ویڈیوز نہیں بناتا۔ تو وہاں وہ جو بچی ہے وہ موقع پہ انتقال کر گئی تھی، اور جو اس کے والدین ہیں بیچاری کے وہ ابھی ہاسپٹل سول ہاسپٹل بنچ وارڈ میں آئی سی یو میں موجود ہیں، اور ان کے پڑوسی جو ہیں وہ چچا بھتیجے وہ ان کی بھی حالت تشویشناک ہے، وہ بھی ہاسپٹل میں موجود ہیں۔ تو ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ میں صبح وہاں ایک روٹین کی تعزیت کے سلسلے میں گیا تو انتہائی افسوس ہوا مجھے کہ مجھے وہ گھر بھی ڈھونڈنے کے لیے لوگوں کی ہیلپ لینی پڑی، اور ایک دکاندار کو لے کے گیا، بھائی اس گھر کی نشاندہی کر دی جائے گا، وہ جہاں اتنا بڑا حادثہ ہو اس گلی کے اندر کہ چار لوگ زخمی ہیں، بچی جوان چھوٹی اکلوتی بچی انتقال کر گئی۔ تو وہاں ابھی بھی تو میں وہاں پہنچا ہوں تو گیس کی اسمیل تھی، اور ان کی فیملی کے اور کچھ لوگ اس گلی کے اندر موجود ہیں، اور میں اس بات سے بالکل لا علم ہوں کہ وہ کس کونسلر یا چیئرمین یا اس کا علاقہ لگتا ہے ایم این اے ایم پی اے کا، اور انتظامیہ سے بھی گزارش ہے کہ وہاں جائیں، اور علاقہ معززین بھی یقیناً وہاں پر بہت بڑے معززین شخصیات رہتی ہیں اس علاقے میں، سب کو وہاں جانا چاہیے اور ان کی دادرسی کرنی چاہیے۔ اتنا بڑا ایک حادثہ رونما ہوا ہے، اور انتظامیہ سے بھی اپیل ہے کہ ان کو اس حال میں نہ چھوڑا جائے، اس گلی میں ابھی بھی بہت زیادہ گیس کی اسمیل ہے، اور خدا نہ خواستہ فیوچر میں کوئی بڑا حادثہ رونما ہو سکتا ہے، اور ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے اس بات سے قطع نظر وہ کس کے ووٹرز ہیں یا وہ وہاں کون لوگ آباد ہیں، تو ان کے ساتھ جائیں اور ان کے ساتھ ان کی حوصلہ ان کو بڑھائیں کہ بھائی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آپ سب کا بہت شکریہ، السلام علیکم۔